لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین کرام حاجیوں سے اثناء حج جو بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں جن سے اجتناب اور پرہیز بہت ضروری ہے ان غلطیوں میں سے ایک غلطی کی جیرانہ سے عمرے کا اہتمام کرنا جیرانہ یہ حرم سے تقریباً 20 سے 22 کلومیٹر کی دوری پر یہ جگہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیرانہ سے عمرہ کیا ہے لیکن یہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے کیونکہ جیرانہ یہ میقات نہیں ہے آپ نے جو کیا یہ عمل آپ کے ساتھ خاص ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت سی چیزیں خاص تھیں جیسے مثال کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں 11 ازواج مطہرات تھیں اب اگر آج کوئی انسان یہ کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں 11 عورتیں 11 بیویاں ایک ساتھ تھیں ہم بھی 11 بیویوں سے شادی کریں گے 11 عورتیں ہمارے ساتھ بیک وقت ہماری زوجیت میں ہوں گی اس لیے کہ سنت ہے تو آپ کیا کہیں گے نہیں بھائی یہ غلط ہے کیوں اس لیے کہ یہ عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھا عام امتیوں کے لیے بیک وقت 4 عورتیں وہ اپنی زوجیت میں رکھ سکتا ہے اس سے زیادہ نہیں تو ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ جو جیرانہ سے کیا یہ آپ کے ساتھ خاص ہے لیکن افسوس یہ ہے کہ آج کتنے ٹور آپریٹر اور کتنے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اعلان جب دیتے ہیں تو اس میں لکھتے ہیں کہ ہمارے ٹور کی خاصیت یہ بھی ہے کہ ہم ایک بڑا عمرہ بھی مکہ میں حاجیوں کو کراتے ہیں بڑا عمرہ کیا کہ جیرانہ سے ہم عمرہ بھی کرواتے ہیں تو آپ ان کے اشتہار پہ نہ جائیں کیونکہ ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں ہوا کرتی ہے اور نہ یہ دیکھ کر کے کہ کافی لوگ جا رہے ہیں وہاں سے عمرہ کر رہے ہیں اسلام میں اکثریت کا اعتبار نہیں ہے وقلیل من عبادی الشکور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے تھوڑے ہی بندے ہیں جو شکر گزار ہیں تو معلوم یہ ہوا کہ جیرانہ سے عمرے کا اہتمام کرنا یہ بھی خلاف سنت ہے کیونکہ جیرانہ سے آپ نے جو عمرہ کیا ہے وہ عمرہ آپ کے لیے خاص تھا امتیوں کے لیے وہاں سے عمرے کا اہتمام کرنا یہ درست نہیں ہے کیونکہ اس پر کوئی اور دلیل نہیں ملتی ہے کسی صحابی سے اس کا عمل کسی تابعی تبع تابعین سے اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے اس لیے جیرانہ سے عمرہ کرنے کا جو اہتمام کیا جاتا ہے معلوم ہوا کہ یہ عمل امتیوں کے لیے نہیں ہے یہ عمل اللہ کے رسول کے ساتھ خاص تھا اس لیے حجاج کرام کو وہاں سے بھی عمرہ کا اہتمام نہیں کرنا چاہیے وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك